السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناشر سننے سے پہلے ایک بات جمجم کو جشن پہلے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلا علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم صلو علی صلاتم و سلام علیکہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی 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 یا نبی یا نبی یا نبی نبی یا نبی یا نبی یا رحمت عالم و حسینام تمہارا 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 جس نام کو اللہ نے کلمے میں سوارا یا نبی یا نبی نبی یا نبی یا نبی نبی یا نبی یا نبی تاریخ یہ کہتی ہے کہ انسان لڑا تھا تاریخ یہ کہتی ہے کہ انسان لڑا تھا تاریخ یہ کہتی ہے کہ انسان لڑا تھا انسان نہیں بدر میں ایمان لڑا تھا یا نبی یا نبی نبی یا نبی یا نبی نبی یا نبی یا نبی دارا نے بچایا نہ سکندر نے بچایا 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 اسلام کی عظمت کو بہتر نے بچایا یا نبی یا نبی نبی یا نبی یا نبی نبی یا نبی یا نبی محشر کی کڑی دھوپ کا جب دیکھا نظارہ محشر کی کڑی دھوپ کا جب دیکھا نظارہ محشر کی کڑی دھوپ کا جب دیکھا نظارہ بے بس نے گناہگاروں نے آقا کو پکارا یا نبی یا نبی نبی یا نبی یا نبی نبی یا نبی یا نبی یاروں میرے دعویٰ ہے کوئی یار نہیں ہے یاروں میرے دعویٰ ہے کوئی یار نہیں ہے یاروں کوئی یار نہیں ہے صدیق تیرے جیسا وفادار نہیں ہے یا نبی یا نبی نبی یا نبی یا نبی نبی یا نبی یا نبی نیزے پہ کٹا سر یہ نگہبان رہے گا نیزے پہ کٹا سر یہ نگہبان رہے گا نیزے پہ کٹا سر یہ نگہبان رہے گا شبیر تیرے دین کو مٹنے نہیں دے گا یا نبی یا نبی نبی یا نبی یا نبی نبی یا نبی یا نبی اب آئیے بلا تاخیر میں نعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم گنگنانے کے لیے میں عزیزم احمد نواز عرف شیبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت سخن دوں گا کہ وہ مائک پنائیں اور اپنے عقیدت کا اظہار کریں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناشی پڑھنے سے پہلے ایک مرتبہ جھوم جھوم گوشی پڑھی اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا مولانا محمد وعلا علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم
صلو علیہ صلات و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حال دل کس کو سنائیں, حال دل کس کو سنائیں, آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائیں, حال دل کس کو سنائیں, آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائیں, کہ حال دل کس کو سنائیں, آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائیں, آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائیں, کیوں کسی کے در پہ جائیں, آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائیں, کیوں کسی کے در پہ جائیں, آپ کے ہوتے ہوئے کہہ دیا ہے آپ کا رب انت فیہم آپ سے, کہہ دیا ہے آپ کا رب انت فیہم آپ سے, کیوں انہیں دوں میں سزائیں, کیوں انہیں دوں میں سزائیں, آپ کے ہوتے ہوئے کیوں انہیں دوں میں سزائیں, کیوں انہیں دوں میں سزائیں, آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائیں, آپ کے ہوتے ہوئے میرا مرنا میرا جینا بس اسی چوکھٹ سے ہے, میرا مرنا میرا جینا بس اسی چوکھٹ سے ہے, ہم کہاں سرکار جائیں, ہم کہاں سرکار جائیں, آپ کے ہوتے ہوئے ہم کہاں سرکار جائیں, ہم کہاں سرکار جائیں, آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائیں, حال دل کس کو سنائیں, آپ کے ہوتے ہوئے میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے, میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے, غم مجھے کیوں کر ستائیں, غم مجھے کیوں کر ستائیں, آپ کے ہوتے ہوئے غم مجھے کیوں کر ستائیں, غم مجھے کیوں کر ستائیں, آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائیں, حال دل کس کو سنائیں, آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائیں, کیوں کسی کے در پہ جائیں, آپ کے ہوتے ہوئے. السلام علیکم.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے حضرات کو سننے اور سنانے سے قلب بارگاہ رسالت میں جھوم جھوم کے درود پاک ہادیا پیش کریں. مل کے پڑھیں اللہم صلی اللہ سیدنا و شفینا نبی محمد. نعت پاک کا مطلب پیش کر رہا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. کہ مدینے میں دل ہے, ہے دل میں مدینہ, مدینے میں دل ہے, ہے دل میں مدینہ, میری زندگی کا کرینہ لگے ہے. مدینے میں دل ہے, ہے دل میں مدینہ, مدینے میں دل دل میں مدینہ, میری زندگی کا کرینہ لگے ہے. کہ مدینے میں دل ہے, دل میں مدینہ, مدینے میں دل ہے, دل میں مدینہ, میری زندگی کا کرینہ لگے ہے. ہر ایک سانس سلے, ہر ایک سانس سلے اللہ پڑ رہی ہے. اے لوگوں میرا مر نہ جینا لگے ہے. ہر ایک سانس سلے اللہ پڑ رہی ہے. اے لوگوں میرا مر نہ جینا لگے ہے. اے لوگوں میرا مر نہ جینا لگے ہے. کہ کوئی پھول ایسے مہکتا نہیں ہے, کوئی پھول ایسے مہکتا نہیں ہے, کسی فطر میں ایسے خوشبو نہیں ہے, کسی عطر میں ایسے خوشبو نہیں ہے. جدھر سے وہ گزرے مہاکوٹھے رستے, جدھر سے وہ گزرے مہاکوٹھے رستے, میرے نبی کا پسینہ لگے ہے. جدھر سے وہ گزرے مہاکوٹھے رستے, کہ میرے نبی کا پسینہ لگے ہے. ایک مطلب چار سے پیش کر رہا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. السلام علیکم. محترم حضرات, اب آپ کے سامنے بارگاہ رسالت امام صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں نعتیہ کلام پیش کرنے کے لیے میں آواز دے رہا ہوں دار العلوم شاہرزہ کے متعلم عزیزم محمد تسلیم کو. آئیں اپنا کلام پیش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. نبی زلفوں کو لہرا دے تو دن میں رات ہو جائے, نبی زلفوں کو لہرا دے تو دن میں رات ہو جائے, نبی زلفوں کو تو دن میں رات ہو جائے, وہ ہنس دے رات میں تو نور کی برسات ہو جائے, وہ ہنس دے رات میں تو نور کی برسات ہو جائے.
دیوانے مسکراتے ہیں وہاں بھی بھاگ جاتے ہیں دیوانے دیوانے مسکراتے ہیں وہاں بھی بھاگ جاتے ہیں کہیں پر بھی میرے شاہ رضا کی بات ہو جائے کہیں پر بھی میرے شاہ رضا کی بات ہو جائے یہی آرزو کے عمر بھر کے ہم نعت نبی گائے یہی آرزو یہی آرزو کے عمر بھر کے ہم نعت نبی گائے ہمارا عشر بھی شاہ رضا کے ساتھ ہو جائے ہمارا عشر بھی شاہ رضا کے ساتھ ہو جائے نبی کی معجزے کی ایک تجلی غوث اعظم ہے نبی کی معجزے نبی کی معجزے کی ایک تجلی غوث اعظم ہے کہ جن کے ایک اشارے پر کرامت جھوم جاتی ہے کہ جن کے ایک اشارے پر کرامت جھوم جاتی ہے دل مومن میں جب مجھے محبت جھوم جاتی ہے دل مومن دلِ مومن میں جب مجھے محبت جھوم جاتی ہے مدینہ یاد آتے ہی طبیعت جھوم جاتی ہے مدینہ یاد آتے ہی طبیعت جھوم جاتی ہے نبی زلفوں کو لہرا دے تو دن میرا تے ہو جائے نبی زلفوں کو لہرا دے تو دن میرا تے ہو جائے نبی زلفوں کو لہرا دے تو دن میرا تے ہو جائے السلام علیکم